हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम। मैं हूँ मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूँ आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। दुनिया भर की खबरें हम मुसलसल आपको पहुँचाते हैं मीडिया स्टार गोल्ड के प्लेटफ़ॉर्म से, और खबरों के साथ-साथ हम कुछ बड़े जानकार लोगों की राय भी आप तक पहुँचाते हैं। इस वक़्त मिडल ईस्ट में कुछ जो ख़ास वाक़यात हैं, एक तो ये कि इज़राइल में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बढ़ी है, वहाँ की सरकार अब मेजॉरिटी। इसके अलावा पिछले हफ्ते इज़राइल के अंदर 4 अरब मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स गए थे, जहां अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर भी मौजूद थे। वो अपनी जगह ऐसे वाकयात हैं। उसके अलावा यमन जंग में भी कुछ चीजें हो रही हैं सीज फायर की, उस पर भी हम बात करेंगे। इन सारे इश्यूज के साथ साथ हम ये समझना चाहेंगे कि अब मिडिल ईस्ट कहाँ खड़ा है, किस तरफ बढ़ रहा है, आगे क्या कुछ हो सकता है। इसके लिए मेरे साथ आज खास मेहमान हैं, सीरिया के भारत में रहने वाले सीनियर जर्नलिस्ट डॉक्टर वाइल अब्बास साहब, जो अरब और यूरोपियन मीडिया के लिए, अरब मीडिया के लिए खासतौर पर यहाँ से एक लंबे अरसे से काम कर रहे हैं, आजाद पत्रकार के तौर पर। डॉक्टर वाइल अब्बास साहब, वेलकम है आपका मीडिया स्टार वर्ल्ड को, आपने वक्त दिया। आप बताइए कि इस वक्त जो सूरत हाल मिडिल ईस्ट में है, इन वाकयात के पेश नजर जिनका मैंने जिक्र किया, खासतौर पर इजराइल की सियासी इंस्टेबिलिटी और उसके साथ साथ अरब मुल्कों की तरफ से इजराइल से दोस्ती बढ़ाने की कोशिशें, उसको आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि आप सीरिया से हैं और आप इमीडिएट नेबर हैं, उस पूरे इलाके को बेहतर जानते बहुत बहुत शुक्रिया आपके मेरे को इनवाइट कर दिया था। और आपके लिए और सारी दुनिया लोग इंसान है तो रमजान मुबारक हो। ये आजकल का जो जमाना है बिल्कुल बहुत परेशानी है हमारा वेस्ट एशिया के अफेयर्स, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो रहा है आजकल का ये फलस्तीनियन वाली का कोस है। उसका फलस्तीनियन का मसला है आजकल का बहुत खतरनाक है, क्योंकि दो चीज हो रहा है। एक यूक्रेन का वॉर चल रहा था और आप सारी दुनिया का मीडिया में देख रहे हो, ग्लोबल मीडिया टोटल फोकस में प्रो यूक्रेन में कर रहा है। और उसके अलावा ये सिर्फ ये तो एंटी रशिया में कर रहा है। आज तक जो जमाना है सब 74 साल भी हो गया, मतलब ये आप 70 के साल के ऊपर है, अभी तक हमारे फलस्तीनी का कोस का फलस्तीन का मसला का हल नहीं हुआ। तो ये सारी दुनिया दोबारा फोकस कर रहा है। तो तीन मेजर इवेंट्स हो गया हमारा मिडिल ईस्ट, ये हो गया एक जैसे अमेरिकन में वहां पर ये नाटो के साथ में, और अमेरिका में एक वो पूरा अलायंस बनाने के लिए एंटी रशिया भी है। अब ये भी समझ लो आजकल का ये हमारा जो वेस्ट एशिया अफेयर्स में जो जो प्री समिट में जो सम मिनी समिट बनाया था, ये थे वो मिनी नाटो बनाया। मतलब ये जब तक इजरायली और इजिप्शियन के साथ में वहां पर ये बैठने के लिए उसका एक ही मकसद है। आजकल फलस्तीनी का कोई मसला हल नहीं है, तो इसलिए इसराइल के हमारा शांति करना चाहिए, नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशन। उसके अलावा है हमको किसी को और दुश्मन बन जाते हैं, और दूसरे दुश्मन है एंटी ईरान ब्लॉक बनना चाहते। ये तो शुरू से हो गया, वहां पर हो रहा है। तीसरी बात ये है आजकल का जो टर्बुलेंस है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो इसराइल आप कह रहे हैं होना चाहिए, यस। जैसे एक पार्टी से विद्रोह करा दिया था, अभी तक माइनॉरिटी है, वैसे हम लोग सारी दुनिया का मालूम हो गया इसराइली गवर्नमेंट बहुत मतलब वीक सरकार है, क्योंकि काफी कंट्रडिक्शंस पार्टी है। फिर भी एक्सट्रीम लेफ्ट, एक्सट्रीम राइट, एक्सट्रीम मतलब ये कंजर्वेटिव, क्यों? उनकी एक ही मकसद है उसी के वक्त में जब तक सरकार बनाया था, उसकी मकसद है एंटी नतन्याहू को फोर्सेस बनाएंगे। लेकिन आज तक जब तक ये पार्टी हो गया तो माइनॉरिटी दोबारा हो गई, तो सरकारी है, तो उनकी कोई मेजर डिसीजन नहीं कर सकते। तो इसलिए आजकल का ये भी है, ये सरकार में शायद हो सकता है दोबारा री इलेक्शन हो रहा है, और मतलब नेतन्याहू के चांसेस बहुत कम है, जो इनकी सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन कम होता है क्योंकि वहां पर कोई पार्टी सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो इसलिए ये तो इलेक्शन के लिए उम्मीद हो सकता है। और आज का जब तक ये हमारा अखबार आ रहे वहां पर फलस्तीन में तल अवीव में के अंदर है एक फलस्तीनी का वो उन्होंने वो मतलब ये सुसाइडल ऑपरेशन करा दिया था। ये इसराइल के अंदर वो काफी लोग के मार्केट में सबसे बड़ी बिजनेस मार्केट में उन्होंने मतलब शूट करा दिया था। और ये भी अटैक सबसे मतलब बदनामी हो गया था, इसराइल इज शांति स्टेट। तो ये चार इवेंट्स आप समझ लो, सबसे बड़ी अहमियत है ये आजकल का ये दुनिया में। अगर ये यूक्रेन आप लोग फोकस कर रहा हो, ये भी समझ लो फलस्तीनी का कोस भी होना चाहिए। यू शुड फोकस ऑन सॉल्विंग द क्राइसिस ऑफ हैं। फलस्तीन।
جی، آپ نے بہت ہی اہم بات کہی کہ فلسطین والا مدعا، فلسطین والا ایشو بھلا دیا جاتا ہے. میڈیا اس وقت پوری طرح سے اینٹی رشیا اور پرو یوکرین بنا ہوا ہے. اس وقت میں یہ جو کچھ عرب ملک ہیں جو اسرائیل سے نزدیکی تعلقات بنانے کی مسلسل کوشش کر رہے ہیں، جس کے لیے امریکہ کے فارن منسٹر وہاں پر آئے، اس کے علاوہ یو اے ای، بحرین، موراکو، یہ سب ملکوں کے جو فورن منسٹرز آئے، اس کا کیا مقصد ہے ایسے وقت میں جبکہ یوکرین میں پوری دنیا ایک طرح سے الجھی ہوئی ہے؟ یہ کچھ کیا چاہتے ہیں؟ کیا جلدی ہے ان کو اسرائیل سے تعلقات بہتر کرنے کی؟ وہ یہ تو شروع ہو گیا جب تک ٹرمپ کا وہ جو راشٹرپتی ہو گیا نا ڈونلڈ ٹرمپ میں، انہوں نے خود وہاں پر پریشر لگا دیا. کافی عرب ملک میں جی سی سی والے کے ملک ہے، انہوں نے پریشر لگا دیا ابراہم اکورڈ سائن کرا دیا. یہ سوچ رہا تھا یہ تو ابراہم اکورڈ سائن کر سکتے تو فلسطینین کوز میں بند ہو جائے گی، اور فلسطینین کوئی تعلق ہے نہیں کسی کو، کوئی مطلب سرکاری نہیں بن جاتے، کوئی دیش نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہو رہا. دیٹ مین ڈیزولونگ اور لکویڈیٹنگ دا فلسطینین کو. لیکن اب تک ان کی مطلب کوئی فائدہ بھی نہیں ہے، کوئی امپروومنٹ نہیں ہو رہا ہے. تو اس لیے یہ ساری دنیا ابھی تک امریکہ دوبارہ پریشر لگا دیا تھا، کیونکہ اسرائیل زیادہ کنسرن ہو رہا ہے. اگر تیسری بات انتفاضہ ہو گیا، اپرائزنگ ہو گیا فلسطین کے اندر، اگر یہ اپرائزنگ ہو رہا ہے ابھی تک ہے، اب یہ سمجھ لو ساری دنیا میں وہ بھی ڈبل ڈبل اسٹینڈرڈ دیکھا نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ بھی ملک ہے، بہت مظلوم ہمارے لوگ ہے اور کافی ظلم ہے فلسطین کے اندر ہے. اب تو کیوں کچھ نہیں کر رہا؟ تو اس لیے یہ سچ میٹنگ میں اس کی ایک مقصد ہی ہو گیا، یہ تو فلسطین میں شانتی، ہر حالت میں شانتی کرنا چاہتے. راشٹرپتی محمود عباس میں وہاں پر یہ کنگ آف جوردن میں گیا تھا، وہاں پر انہوں نے کوئی کمٹمنٹ کرا دیا تھا اسرائیل میں، مطلب بیک ڈور ڈپلومسی کرایا. تو آپ دیکھ لو کوئی ارتفادہ نہیں ہونا چاہیے، اور سیکورٹی فورسز آف دا فلسطینین کو بالکل سپریس کرنا چاہیے. تو اس لیے ایسی سچ میٹنگ میں اس کے لیے کوئی فائدہ بھی نہیں، کیونکہ یہ تو بٹوین دا پریزیڈنٹس، بٹوین دا لیڈر، کوئی مطلب ہی مقصد ہی بھی نہیں. ایک ہی چیز ہو گیا تھا آج کل کا فلسطینین کوزے سارے ملک میں، سارے دنیا ہے، عرب ملک میں مسلمان والے لوگ ہیں، دنیا میں نان مسلم آلسو، یہ فلسطینین حق ہے. تو اگر حق نہیں ملا تو آپ نہیں سوچنا تھے فلسطینین کین بی واشڈ آؤٹ. تو کوئی کسی کا زمانہ بھی نہیں ہو سکتا، نہ آج کا، نہ کل کا، نہ پرسوں کا. لیکن زندگی میں ابھی تک وہ فلسطینین کو ہر حالت میں سولوشن ہونا چاہیے. لیکن سچ کائنڈ آف الائنس اٹس اونلی مینٹ فار گوئنگ فار یوتھ، اور یوتھ کے لیے جانے کے لیے، اور کچھ اور ہے اسی کے علاوہ کچھ نہیں. اچھا، جب بھی فلسطین کی بات ہوتی ہے تو عرب ملک ہوں یا اسرائیل ہو یا امریکہ، وہ صرف محمود عباس اور فلسطینین اتھارٹی کی طرف جا کر کے بات کرتے ہیں، اور جو ان کا اپنا ایک طرح سے ایجنٹ ہے جو فلسطینی لوگ جانتے ہیں. کبھی حماس یا جہاد اسلامی جو غزہ میں جو طاقتیں ہیں جو اسرائیل کے خلاف لڑتی ہیں اپنے حق کے لیے، ان کے بارے میں کبھی بات نہیں ہوتی. اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے، کیا کچھ ہے یہ؟ فلسطینین کو دیکھ لو، اگر یہ حماس میں رہنا چاہیے اس کا ایک کیونکہ ان کی پرو گورنمنٹ آف اسرائیل اور کافی ان کی سیکورٹی فورسز میں کافی فلسطینین قبضہ کرا دیا تھا، ہینڈ اوور بھی تو اسرائیلی انٹیلیجنس بھی کرا دیا، کافی مطلب انٹیلیجنس شیئرنگ اسرائیل کے ساتھ میں. لیکن وہ جب تک اوسلو اگریمنٹ ہو گیا بالکل ڈیڈ ہو گیا، تو اب تو یا تو کیوں اب بالکل اٹیچ کر رہا ہے اکورڈ میں، اور صرف ان کے لیے پیس فور پیس، اگر شانتی فور شانتی تو کہاں پر ہے وہ فلسطینین والی سرکار، کہاں پر ہے؟ So Palestinian Authority ان کی become only a security apparatus for Israel. ان کی کوئی مطلب کچھ فلسطینین کے لیے کچھ نہیں کر رہا ہے. اور آج کل کا کتنا کرپشن کا کہانی آ رہے وہاں پر فلسطین کے اندر ہے، اور محمود عباس بچہ ہے، ان کی کافی مطلب ٹیلی کمیونیکیشن کا سسٹم کر رہا ہے اسرائیل کے ساتھ میں، کم سے کم $500 ملین کا ان کی ریونیو ہے. تو آپ یہ سمجھ لو لوگ میں جو وہاں پر ان کی سفر ہو رہا ہے غزہ کے اندر، جو فلسطینین والے اور جو انڈر آکوپیشن ہو رہا ہے. تو اس کا یہ ہے، اس کی کافی مطلب اسرائیلی تعلق ہو گیا تھا، عرب ملک بھی تعلق ہے محمود عباس کے لیے. اور اگر آپ یہ کانسٹیٹیوشنلی دیکھنا چاہتے ہو، اٹ از الیگل. تو مطلب یہ ان کے لیے مطلب کوئی سرکاری ہے نہیں. لیکن آج کے زمانہ میں جب تک آپ کا میڈیا بھی گلوبل ڈسپشن کر رہا ہے، تو آپ یہ کہہ رہے یہ سرکار ہے، یہ ایسا کر رہا ہے، وہ سرکار شانتی مانگ رہا ہے. لیکن اب اگر آپ کے لیے آپ کی لوک میں کچھ نہیں کرتا ہے، تو دیٹ از واٹس ہیپننگ ان سائڈ فلسطین. آج کل کا دیکھ لو کہ ہم کچھ شیخ جراح والے کے جو انکلیو فلسطینی کے اندر کتنا وہاں پر اسرائیلی قبضہ کرا دیا تھا لوگ، کتنا
گھر کے کانفسکیٹ کرا دیا تھا. ابھی الاقصی ماسک میں وہاں پر یہ تو اسرائیلی کی بات ریسیپٹرز ہے, وہ ود دا سپورٹ آف دا اسرائیلی آرمی انٹرفیئرنگ کر رہا ہے, پرووکیشن کر رہا ہے, ابیوز کر رہا ہے, گالی دیتے وہاں پر فلسطینی کے لیے, اور وہ تھریٹنگ کر رہا ہے یہ ہمارا ہے یہودی کے لیے صرف فلسطینین باہر جاؤ, بھگ جاؤ, بھگ جاؤ. مطلب یہ دیکھ لو, کوئی مطلب کسی کا فلسطینین والے کے کوز میں کسی کو سپورٹ نہیں کرنا. اس لیے آج کا زمانہ ہے, اسی سرکار میں جو فلسطینی والے کی سرکار فلسطین اتھارٹی, اگر ان کی مورل اخلاق سپورٹ ہو رہا ہے, اخلاق ہو رہا ہے, ان کی بالکل ڈیزولو کرنا چاہیے. ڈکلیئر یور سیلف یو آر انیبل ٹو لیڈ دا فلسطین, تو گیو فلسطین بیک ٹو دا UN, اور کہہ رہے ہیں ہم لوگ انڈر آکوپیشن. It is the responsibility ہے یہ تو UN Security Council یا world community to support the Palestinian under occupation. لیکن وہ مانتے بھی نہیں ہیں, کیونکہ he is becoming just a cover page of the Israelis agenda in the Palestine. ہاں, یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ جب عام طور پر فلسطینی لیڈر کے طور پر انہیں پیش کر دیا جاتا ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید فلسطینیوں سے بات ہو رہی ہے. اس سے پہلے جو یاسر عرفات تھے, اس زمانے میں بھی جو پیس ٹاکس ہوتی تھی وہ صرف ایک دکھانے کا کام تھا جو اسرائیل کے لیے کام ہوتا تھا. اب میں چلتا ہوں یمن کی طرف. یمن کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ابھی تازہ صورتحال یہ ہے کہ 2 مہینے کے لیے سیز فائر کا اعلان ہوا ہے, اور کل عبد ربو منصور ہادی نے اپنے ریزگنیشن کا اعلان کیا ہے, اور وہاں ایک پریزیڈنشل کونسل بنائی ہے. سعودی عرب اپنی پسند سے ایک طرح سے بنا رہا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے ہوتی والے لوگ اس سعودی سپورٹڈ کونسل سے بات کریں گے؟ کوئی بات آگے بڑھے گی؟ اس کی وہ جب تک حوثی والے لوگ ہیں اور ان کا نیشنل سرکار ہے, وہ کہہ رہے ہیں یہ بالکل بکواس ہے, کوئی فائدہ بھی نہیں ہے, تو صرف یہ آئی واش کے لیے, وہ کوئی سلیوشن کوئی حل کا مسئلہ ہے نہیں. کیونکہ کافی آپ کا معلوم ہو گیا, 2-3 مہینے ہو گیا تو یہ تو کافی اٹیک کر رہا ہے حوثی والے کا, جو UAE کے اندر بھی ہے اور سعودی عربیہ میں کافی اٹیک ہو رہا ہے. تو اس لیے وہاں پر یونائٹڈ اسٹیٹ میں ابھی تک جب تک یوکرین شروع ہو گیا تھا, رشیا کے فورسز شروع ہوا, اور وہاں پر روسی میں وہ کافی سپورٹ کر دیا تھا, یہ کافی انٹیلیجنس وہ دے دیا سعودی کے لیے اور UAE کے لیے. وہ لوگ جو انٹیلیجنٹ رپورٹ آ رہے ہمارے, وہ کہہ رہے سیٹلائٹ پکچر دکھا رہے US کتنا انہوں انٹرفیئر کر رہا ہے, اور جو ان کی راکٹ میں مطلب خود US میں شوٹ کر رہا ہے, جو سعودی والے خود شوٹ کر رہا ہے اور خود وہ بیچتے. مطلب یہ ان کے لیے صرف وہ تو پرولونگیشن آف دا وار. تو اس لیے آج کل کا جو سعودی عربیہ اور UAE کے دونوں کے دیش میں, رشیا میں بالکل پورا سے پرو رشین کیمپ ابھی تک ہو رہا ہے, یہ سمجھ لو. اور یہ نیوٹرل, آپ یہ بھی کہنا چاہتے, کوئی حل کا مسئلہ ہونا چاہیے, کوئی سولوشن ہو رہا ہے, لیکن وہ عبد منصور والے کے سرکار میں کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ جس دن انہوں نے آیا تھا اس نے کچھ کیا نہیں. تو اس لیے آج لیجیٹمیسی ہے ہونا should be a discussion between the factions, اور کوئی nobody can deny the other. مطلب میرا مقصد یہ کی ہے, مطلب nobody can say یہ تو پارٹی نہیں ہو رہا ہے, یہ پارٹی ختم کرنا چاہیے, کسی کو ختم نہیں ہو رہا. اونلی حل کا مسئلہ ہے, sit on the table, شانتی کی بات کرو, اور ڈیوائڈ کر دیں گے کیا سولوشن, کیا حل مسئلہ اور یمنی. آج کا یہ زمانہ ہے, آپ دیکھ لو کم سے کم 20 لاکھ لوگ تھے وہاں پر, ان کے لیے کوئی معصوم والوں کے کھانا بھی نہیں, کوئی کچھ نہیں مل رہا تھا اس کا, کچھ مطلب پورا بلائٹ ہے. اگر ہیومن رائٹ UN دیکھ رہے ہو ایجنسی کیا کہہ رہے, 22 million are under the poverty and threatening to be dead. famine, total famine ہے نہیں کچھ. تو آپ یہ یوتھ میں ختم کرنا چاہیے, پورا سیز فائر کر رہا ہے, پورا ایئرپورٹ میں پورٹ میں کھولنا چاہیے, ہیومینٹیرین ایڈ کرنا چاہیے. دین یو کین سے ٹرانزیشنل سرکار بن جاتے آپ دوبارہ ٹیبل میں بیٹھنے کے لیے. یہ پریشر لگا دیا تھا, ایک ہی چیز ہو گیا. دیکھ لو آج کا امریکن میں ونزویلا بھی گیا, ایران بھی گیا شانتی کرنے کے لیے, ابھی یمن بھی کہہ رہے, سیریا کے اوپر بھی فلسطینی والے کے بھی کہہ رہے شانتی کرے, کیونکہ ان کا ایک مقصد ہے اینٹی ریشین بلاک بن جاتے, اسٹرانگ کرنا چاہیے, کیونکہ دا سیکنڈ آپشن فار دا US اینٹی چائنا شروع کرنا. تو اس کا مقصد یہ ہے جلدی سے جلدی اگر حل کا مسئلہ ہے, اور ان کے لیے کوئی مطلب یہ پورا سولوشن یوتھ ختم ہو رہا ہے, 2-3 مہینے کی, یہ رمضان آ رہا ہے, یہ مطلب یہ کچھ کھانا مل رہا, کچھ مل رہا تھا, لیکن پرولونگیشن آف دا وار ان کا ایک آبجیکٹو ہے. امریکن وانٹ ٹو کنٹرول باب المندب پاسج. باب المندب پاسج ہے اب گلوبل ٹریڈ 15% آف دا گلوبل ٹریڈ اور 12% تیل میں.
वहां पर ये पास कर रहा है। तो इसका इंटरेस्ट ऑफ द यूएस एंड द वेस्ट इज डिफरेंट फ्रॉम द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल ऑफ द रीजन। तो अगर ये लोग में मतलब ये पूरा विजडम हो रहा है, दे शुड सिट अक्रॉस द टेबल एंड फिनिश दिस प्रॉब्लम वंस एंड अच्छा, इस नए जो तब्दीलियां जो कुछ हो रही हैं मिडिल ईस्ट में, उसका भारत पर क्या कुछ असर हो, थोड़ा सा अगर आप बता सकें, क्योंकि ये नॉर्मलाइजेशन वाला जो मामला है, इसमें अरब मुल्कों से, इजराइल से भारत के ताल्लुकात अच्छे हैं, अमेरिका से भी अच्छे हैं। इस तरफ यमन की जो सूरत हाल है, ये बहुत ही भारत के नजदीक है, इसका भारत पर क्या कुछ असर हो सकता है इन तब्दीलियों के साथ? कि सबसे बड़ी अहमियत है, आप मालूम होंगे, सारे दुनिया मालूम है, अरब मुल्क में और इंडिया में काफी अटैचमेंट हो रहा है। आप ये समझ लो आज का नहीं है, मतलब 4 सेंचुरीज, और इंडिया में काफी सपोर्ट हो रहा है अरब मुल्क में, काफी सपोर्ट के लिए न्यूट्रलाइजेशन, कोई नॉन इंटरफेरेंस ऑफ द अरब मुल्क में, अडहेरेंस टू द यूएन चार्टर भी, इंडियन पॉलिसी ऐसी हो। और दूसरी बात भी, इंडियन सिक्योरिटी इंटरेस्ट भी है, मिडिल ईस्ट में शुद्ध भी शांति, क्योंकि 60% ऑफ इंडियन तेल वहां पर आ रहे हैं। तो आपका ये ऑयल सिक्योरिटी मतलब सबसे बड़ी अहमियत है। दूसरी सबसे ज्यादा अहमियत भी है इंडियन एक्सपैट। आप ये समझ लो 80 लाख लोग है वहां पर परमानेंट रहने के लिए जीसीसी के अंदर है, और कम से कम 14 लाख वाले का वहां पर इंडिया में, वहां पर मतलब हर साल में वहां पर गल्फ कंट्री में है। तो इसका ये 2 चीज हो गया। आप देख लो यूक्रेन में क्या हो गया, यमन का क्या हुआ, लीबिया होगी, जब तक एक्सपैट निकालने के लिए कितना दिक्कत हो गया। आप 10,000 12,000 के लिए कितना परेशान हो रहा है यूक्रेन के अंदर हिंदुस्तान वाले लोग। आप ये भी समझ लो अगर कल का युद्ध है वहां पर ना संभालना, अब ये क्या हो सकता है। इंडियन ये मतलब टोटल इनकलाब हो रहा है, मतलब इट्स नॉट अ जोक। तो इसलिए इंडिया में प्रोएक्टिव पॉलिसी होना चाहिए, शांति, ओनली शुड मेक पीस एज एन ऑब्जेक्टिव फॉर ऑल द पीपल। तो इसलिए अगर इंडिया में यहाँ पर ये सपोर्ट हो रहा है, इट इज अ गुड। और आज का जमाना है, ये मेरा कहानी, ये मेरा एनालिसिस है। अगर ये हमको ये सोचना चाहते हो, नॉन अलाइनमेंट दोबारा रिवाइव करना चाहिए और इंडिया शुड टेक द लीड। क्योंकि आज का ये पहले तो जो जब तक यूएसएसआर में और अमेरिका में वो अफगानिस्तान युद्ध हो गया था 1979, उसकी मतलब बिटवीन द टू पावर। आज यूक्रेन का रूसी का वॉर है, 2 चीज भी है, इट इज अ बायलैटरल और इट्स अ ग्लोबल। इट इज यूएस, नाटो, एंटी रशिया, क्योंकि आजकल 2 ब्लॉक बन गया, रशिया चीनी में साथ में और अमेरिकन वेस्ट में, वो तो कोल्ड वॉर शुरू हुआ है। तो इसलिए आज का जमाना है, बहुत अहमियत है, जरूरत है, वेरी नेसेसिटी इज टू रिवाइव नॉन अलाइनमेंट। और इंडिया कैन टेक द लीड ऑन मेकिंग श्योर ये सारा अफ्रीकन देश में, एशियन देश में और नॉन अलाइन मूवमेंट दोबारा हो रहा है। वी आर नॉट इंटरफेयरिंग, दिस इज नॉट आवर वॉर, वी विल वर्क ओनली टू ग्लोबल पीस एंड सिक्योरिटी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वाइल अब्बास साहब, आपने जो बात कही आखिर में, खास तौर पर भारत के लिए, वो बहुत ही अहम कही। और पिछले कुछ महीनों में कुछ तब्दीलियां भी महसूस हो रही हैं भारत की फॉरेन पॉलिसी में, वो पूरी तरह से अमेरिका की तरफ झुकाव, वो उसमें कुछ तब्दीलियां हैं। अब देखते हैं क्या सूरत हाल रहती है, लेकिन हाँ, भारत इस इलाके का अहम मुल्क है, बड़ा मुल्क है, और लीड ले सकता है हालात को बेहतर करने में। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वाइल अब्बास साहब, आपने मिडिल ईस्ट के हालात के बारे में आपने अपनी राय रखी, बताया, और सूरत हाल को हम मुसलसल जानने की कोशिश करते हैं। फिर हम आपसे फिर बात करेंगे। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।